السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی, اب تک کی سب سے بڑی اور افسوس ناک خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں. پاکستان کی مشہور المعروف شخصیت عامر لیاقت, جن کے نام سے آپ سب بخوبی واقف ہوں گے, سوشل میڈیا پر ایسی بہت سی ویڈیوز گردش کر رہی ہیں جن میں بتایا جا رہا ہے کہ عامر لیاقت صاحب جو کہ انتقال کر گئے ہیں, اس خبر میں کتنی صداقت ہے؟ آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ناظرین گرامی, آپ کو بتاتے چلیں, عامر لیاقت حسین کی طبیعت کافی دنوں سے بہت خراب تھی, لیکن کل رات ان کی طبیعت اچانک بہت بگڑ گئی اور انہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرا دیا گیا. عامر لیاقت اس وقت ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں اور ان کی حالت بہت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ہم عامر لیاقت صاحب کا علاج بہت ایمانداری سے کر رہے ہیں. سوشل میڈیا پر عامر لیاقت حسین کے متعلق فیک ویڈیوز کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.